अस्सलाम वालेकुम। तो मेरी इस्तिग़फ़ार की वजह से बहुत लाइफ में चेंजेस आई हैं। मैं आपको एक स्टोरी बताता हूँ या दो तीन बता देता हूँ। एक स्टोरी है कि अभी थोड़े दिन पहले कोई मल्टी मिलियनेयर आता है जो डॉलर्स में है, रीच आउट मुझे करता है और कहता है कि मुझे आपके 30 मिनट्स चाहिए। तो मैं उसको चार्ज करता हूँ $300। तो वो आते हैं, फिर मैं उनको गाइड करता हूँ अल्लाह के क्लोज कैसे जाने, उनके कोई सवाल थे। और उसके बाद उन्होंने मुझे इनवाइट किया, अपने बिज़नेस पार्टनर मुझे बना लिया। तो उनका बिज़नेस मल्टी मिलियन डॉलर्स का है और वो हर मंथ बहुत पैसे कमाते हैं। मैं बता नहीं सकता क्योंकि उन्होंने कहा था, या मुझे नहीं लगता वो उनको अच्छा लगेगा कि मैं आपको बताऊंगा। तो उन्होंने मुझे पार्टनर अपना बना लिया है और अब मुझे मल्टी मिलियनेयर का एक मैं पार्टनर हूँ और बिज़नेस इतना बड़ा है उनका। तो लेकिन मेरा ये है कि मुझे कोई अफेक्ट नहीं हुआ। जिस तरह वो आए, उन्होंने मुझे पैसे दिए $300 या $350 क्योंकि उन्होंने और भी कुछ ज्वाइन किया था। तो $350 30 मिनट्स की। लोगों को ज़्यादातर लगेगा कि ये तो सच नहीं हो सकता, इतने ज़्यादा कैसे। मेरे लिए कुछ भी नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसलिए मैं इतना चार्ज कर सकता हूँ। लोग बस $10-20 चार्ज करते, नहीं मैं नहीं करता क्योंकि फ़र्स्ट ऑफ ऑल मुझे चाहिए भी नहीं है। अगर मैं आपसे फ्रैंक हूँ, ये दुनिया नहीं मुझे चाहिए, अल्लाह चाहिए। मैं इस्तिग़फ़ार, दुरूद शरीफ, नमाज अल्लाह के क्लोज होने के लिए पढ़ता हूँ, हेवन के लिए नहीं, ये दुनिया के लिए नहीं। और फ़नी थिंग इज़, ये मुझे दुनिया वैसी मिल जाती है। उन्होंने मुझे रीच आउट किया, इस तरह की चीज़ें मेरे पास आती हैं। जिस तरह आपको मैंने बहुत दफ़ा बताया हुआ कि मुझे एक दोस्त मिल जाता है। कॉलेज में था मैं, उधर मैं बैठा हुआ था, कोई इधर आके बैठ जाता है। जब मैं ब्रेक से वापस आता हूँ, मैंने देखा कि कोई बैठा हुआ है। उसके बाद उसके मल्टी मिलियनेयर्स दोस्त थे, उसकी गर्लफ्रेंड के अब्बू भी मल्टी मिलियनेयर थे और क्रिश्चियन था वो। तो उससे मुझे हाई टिकट सेल्स का पता चला। तो मैंने उधर हज़ारों डॉलर्स कमा लिए बस लोगों से बातें करके। हे इज़ दिस जेसिका, हे जेसिका, दिस इज़ अदनान कॉलिंग फ्रॉम दिस कंपनी। और उनके बाद मैं उनकी पेन्स देखता था, उनको क्या चाहिए, गोल्स क्या हैं, और अगर उनका हम कंपैटिबल थे तो उनको मैं कुछ सेल करता था प्रोडक्ट। $5,000 का होता है, $10,000 का। उसके बाद मुझे कोई परसेंटेज मिलता था और बहुत अच्छा काम था। हैप्पी लोग थे, कोई तो अच्छे नहीं थे लोग जो मैंने जिनसे बात की, लेकिन वो दिस इज़ नॉर्मल। तो और भी बड़ा कुछ आपको मैं बता सकता हूँ। जिस तरह मुझे एक जॉब थी, जॉब वो देती थी मुझे $220 हर दिन, और बस मुझे कुछ भी नहीं, हिलना नहीं पड़ता, कोई मजदूरी नहीं थी, बस कोई मेडिकल डिवाइस बनाने थे इस तरह करके। तो बहुत आसान काम थे। तो अगर आप इस्तिग़फ़ार जिस तरह मैं आपको बताऊंगा उस तरह करेंगे तो आपकी लाइफ, मैं आपको बता रहा हूँ, चेंज होएगी। ये नहीं कि बेशक होए, ये प्रॉमिस है एक, मेरा नहीं, कुरान में लिखा हुआ है। क्योंकि अल्लाह कहते हैं अगर आप इस्तिग़फ़ार करते हो, मैं आपको रिस्क देता हूँ जैसे आप कभी मैं आपको रिस्क देता हूँ। रिस्क है एवरीथिंग। आपको पार्टनर चाहिए तो पार्टनर मिल जाएगा, पैसे चाहिए तो पैसे मिल जाएंगे। लेकिन इस्तिग़फ़ार चीज़ों के लिए ना करना, अल्लाह के लिए करना, कि अल्लाह के क्लोज मैंने जाना, उनका प्लेजर जीतना है, राज़ी हो जाए मेरे से अल्लाह, उसके लिए करना है। और ये चीज़ें आपको वैसे ही मिल जाती हैं क्योंकि अल्लाह आपसे राज़ी है। और जिस तरह एक दोस्त, जिस तरह अल्लाह आपके औलिया आप बन जाते हैं अल्लाह के, तो जिस तरह एक दोस्त चाहता है कि दूसरा दोस्त सक्सेसफुल होए, वो गिफ्ट्स देता है, तो अल्लाह तो द मोस्ट ग्रेसियस, द मोस्ट मर्सीफुल, द गिफ्टर है, या वहाब। तो जब आप इस तरह सोचते हैं कि अल्लाह का कैसे राज़ी हो अल्लाह, तो उस तरह आप अपना माइंड से रखें। ये दुनिया के लिए ना करना, मैंने ये दुनिया के लिए नहीं किया था। ये वैसी चीज़ें आ जाती हैं। और फनी थिंग इज़, मुझे इतना होता नहीं कि वाओ इतने ज़्यादा पैसे, यहाँ इतना कुछ हो गया। मैं बस उधर हैप्पी, जॉयफुल, ग्रेटिट्यूड, जिस तरह मैं हेवन में हूँ। एक और चीज़ आपको बताता हूँ, ज़्यादातर मुस्लिम्स हेल में जीते हैं। हेलिस इमोशंस अंदर हेल है उनकी। कैसे? हर को डेविलिश इमोशंस, जेलसी, एंगर, हेट्रेड, ग्रीफ, सरो, एंजाइटी, डिप्रेशन। तो आप अल्लाह को कह रहे हैं मुझे और वो करो, क्योंकि ये आपकी दुआ है।
آپ کے ایموشنز آپ کی دعائیں. اس لیے اللہ کہتے ہیں بی گریٹفل اینڈ آئی ول سورلی انکریز یو. پہلے آپ نے گریٹیوڈ رکھنا ہے, پھر انکریز آتا ہے. تو جیسے میں نے آپ کو بتایا ہوا ہے, ایک دوست تھا میرا, ہر وقت پازیٹیو, ہر وقت جوائفل, جو بھی ہو جائے. 8,000 کا فائن آ گیا, $8,000, 8,000 یوروز کا, اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا. وہ ہر وقت ہیپی, جوائفل, ہر وقت لاف کرتا رہتا تھا. اور وہ نان مسلم تھا, کرسچن تھا, پھر بھی. تو اللہ کا یہ لا اپلائی ہوتا ہے ساروں سے. یہ نہیں ہے کہ بس آپ مسلم ہیں تو یہ لا اپلائی ہوتا ہے, ساروں کے لیے ہوتا ہے یہ. جس طرح ایک سن ہے, جس طرح دھوپ ہے, وہ ساری جگہ جاتی ہے. یہ نہیں ہے کہ وہ ایول پرسن ہے اس لیے اس کے پاس نہیں جاتی. تو بس یہ دھیان رکھیں کہ استغفار اللہ کے لیے کرنا ہے. اور استغفار آپ کیسے کرنا ہے, کب کرنا ہے. زیادہ تر میں استغفار کاؤنٹ نہیں کرتا. پہلے کرتا تھا 7,000 مرتبہ ہر دن, 8,000 مرتبہ, 12,000 مرتبہ. لیکن اب میں کاؤنٹ نہیں کرتا اور فوکس کرتا ہوں کوالٹی میں. تو استغفر اللہ, استغفر اللہ, یہ آپ تھرو آؤٹ دا ڈے کریں ایموشنس کے ساتھ, سنسیئرٹی اینڈ ہیوملٹی. کوئی ایموشنس نہ آئے تو پھر سمجھ لیں کوئی فائدہ نہیں ہوا. میں نے نوٹس کیا اپنی لائف میں. تو یہ والی اسٹیٹ میں نے ہیوملٹی, سنسیئرٹی, پھر کے. اور دوسرا ہے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. یہ آپ ایٹ لیسٹ 100 ٹائمز کریں, ایٹ لیسٹ 100 ٹائمز اے ڈے, ایموشنس کے ساتھ. ٹائمر نہیں, ویسے ہی بیٹھ کے یہ کرنا ہے. یہ جو لانگ ورژن ہے, بیٹھ کے آنکھیں بند کر کے اور ایموشنس لے کے آئیں کہ you want to get closer to Allah, you need to. اللہ آپ سے بریتھ سے بھی زیادہ معنی رکھتے ہیں اللہ. تو اس طرح آپ کریں. اور دوسرا ہے درود شریف. درود شریف بھی بہت بہت امپورٹنٹ ہے. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد. تو یہ آپ ایٹ لیسٹ 200 ٹائمز پڑھیں ایوری سنگل ڈے. جس طرح میں نے کہا پیس کے ساتھ, یہ والا پیس کے ساتھ, گریٹیٹیوڈ, ابنڈنس کے ساتھ پڑھیں. جس طرح اللہ قرآن میں لکھتے ہیں یہ اس طرح پڑھو. زیادہ تر استغفار لوگوں کے کام نہیں ہوتے کیونکہ وہ صحیح طرح پڑھتے ہی نہیں ہیں. جب کھانا پکا رہے ہوتے ہیں کوئی دماغ میں کچھ اور ہوتا ہے, بس استغفر اللہ استغفر اللہ, اس لیے ان کا کچھ ہوتا نہیں ہے. مجھے بہت آئے تھے جب پریویسلی جب میں کام کرتا کلائنٹ سے, تو ان کو دیکھتا تھا کہ سالوں سے کر رہے ہیں کوئی فائدہ نہیں ہوا کیونکہ وہ صحیح طرح کرتے ہی نہیں ہیں. اگر صحیح طرح کریں گے تو ان کو فائدہ ہوئے گا. میری لائف میں تو ڈیز میں کام ہوئے ہیں. یہ نہیں ہے کہ مہینے لگ جاتے ہیں, نہیں, ڈیز میں کام ہوتے ہیں. صحیح طرح کرتے ہیں, جتنا زیادہ پڑھتے ہیں صحیح طرح, اتنی جلدی آپ کے کام ہوتے ہیں. اور یہ دنیا کے لیے نہ کرنا, اللہ کے لیے کرنا. جب آپ کے پاس اللہ ہے تو یہ سب کچھ آپ کو اللہ دے دیتے ہیں. جس طرح قرآن حدیث میں لکھا ہوا ہے پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو قرآن میں یہ بھی لکھا ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں یہ دنیا تو اللہ آپ کو یہ دنیا دے دیتے ہیں, لیکن ان لوگوں کے لیے آخرت میں کوئی سیر نہیں ہے, ان کو کچھ نہیں ملنا آخرت میں. تو اس لیے کہا ہے آخرت کے لیے کریں, اللہ کے لیے کریں. تو مجھے کامنٹس آئے تھے کہ اگر آپ کہہ رہے ہیں استغفار رو کے پڑھنا ہے تو آپ اپنے ایموشنس نیگیٹو نہیں کر رہے, ڈاؤن نہیں کر رہے. آپ کو پہلے میں بتا دوں کہ مینیفیسٹیشن میرے لیے کبھی کام نہیں کی. میں نے بہت سالوں سے پڑھی ہے, یوٹیوب ویڈیوز بھی بنائی ہیں پریویس چینلز میں یہ مینیفیسٹیشن کے بارے میں. کبھی کبھی کام ہوا ہے لیکن اللہ کے بغیر نہیں کبھی ہوا, کیونکہ 3 پلینس آف ایگزسٹنس ہیں. آپ کا اسپریچول پلین, اللہ سے آپ کا کنیکشن کیسے, مینٹل پلین جو مینیفیسٹیشن ہے آپ کا تھاٹس فیلنگس, اس کے بعد فزیکل پلین آتا ہے جو یہ 3D ریالٹی ہے, وہ افیکٹ ہے. کاز کیا ہے, اسپریچول اور مینٹل پلین. تو اللہ کے بغیر آپ کا کام نہیں ہونا. اللہ مینیفیسٹ کرتے ہیں, آپ نہیں کرتے. اگر میرا فزکس دیکھتے ہیں, وہ جو کوچز ہیں وہ یہی کہتے ہیں آپ نہیں کرتے, وہ انفینٹ کرتے ہیں جو گاڈ ہے. تو
رو سکتے ہیں تو روئیں جب استغفار کرتے ہیں, کیونکہ آپ استغفار کر رہے ہیں اللہ کے لیے. اور آپ کو کیا لگتا ہے اللہ آپ کو آپ کے فریکوینسی رون کر دیں گے کیونکہ آپ رو کے پڑھ رہے ہیں استغفار؟ نہیں. جب آپ پڑھتے ہیں 10 منٹ, جو میں نے آپ کو کہا ہے جو لانگ ورژن ہے, 10 منٹ 20 منٹ لگتے ہیں 100 مرتبہ پڑھنے سے, رو کے پڑھ لیں. اس کے بعد بس کلیئرٹی میں رہیں, کیونکہ آپ روتے ہیں نا تو آپ فیل کرتے ہیں اچھا ایج میں فیل کرتے ہیں کہ آپ ریلیف فیل کرتے ہیں. پہلے بہت پریشر تھا, آپ رو کے پڑھتے ہیں, آپ کا سارا پریشر چلے جاتا ہے, پھر آپ فیل کرتے ہیں ایز کہ واو اوکے دس از گڈ, آئی ایم فیلنگ گڈ. کیونکہ آپ کہتے ہیں یار اوائڈ کرنے ہیں ہم نے بیڈ تھاٹس بیڈ فیلنگس, آپ ان کو بیک سٹیج میں سب کانشیس مائنڈ میں ڈالی جا رہے ہیں کیونکہ آپ نے وہ فیل نہیں کرنے نیگیٹو ایموشنز. لیکن نہیں, جب نیگیٹو ایموشنز آتے ہیں ان کو فیل کریں, ان کے اندر سما جائیں تو وہ اپنے آپ ہی ختم ہو جاتے ہیں. لیکن آپ سارے زیادہ تر اوائڈ کرتے ہیں. یہ مینیفیسٹیشن نہیں ہوئی زیادہ تر ہائی فریکوینسی, یہ ٹاکسک مینیفیسٹیشن ہے, ٹاکسک وائبریشن ہے, کیونکہ آپ اوائڈ کر رہے ہیں. آپ اوائڈ کرتے ہیں تو کدھر جاتا ہے سب کانشیس مائنڈ, جو آپ کا 95% کنٹرول کرتا ہے ریالٹی. سب کانشیس مائنڈ کیا ہے؟ آپ کا ہارٹ, کیونکہ وہ آپریٹ ہوتا ہے ایموشنس میں. تو اس لیے جب آپ دعا مانگتے ہیں یہ نہ سوچیں آپ کیا کہہ رہے ہیں, آپ سوچیں آپ فیل کیا کر رہے ہیں جب آپ دعا مانگتے ہیں, یا اللہ مجھے امیر کر دو. لیکن آپ فیل کیا کر رہے ہیں؟ اسکیرسٹی, فیئر, ڈپریشن. تو آپ کو اللہ وہی دیں گے جو آپ فیل کر رہے ہیں, کیونکہ فیئر اینڈ فیتھ کین ناٹ کو ایگزسٹ. تو اگر آپ ادھر تک آ گئے ہیں کامنٹس میں لکھتے ہیں استغفار فار اللہ. ابھی کے لیے اللہ حافظ.